वनुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। पारा नंबर 13 सूरह यूसुफ आयत नंबर 53 अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम वमा उबर्रिउ नफ्सी इन्नन नफ्सा लअम्मारतुम बिस्सूइ इल्ला मा रहिमा रब्बी इन्ना रब्बी गफूरुर रहीम सदक़ल्लाहुल अज़ीम। हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम जेल में थे। बादशाह वक़्त को ख्वाब आया, अजीब व गरीब ख्वाब था। उसकी ताबीर पूछने के लिए एक आदमी जेल चला गया। वहाँ से हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम को ने उसकी ताबीर बतलाई। बादशाह ने जब ताबीर सुनी बहुत खुश हुआ। हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम को बुलावा भेजा। आपने फरमाया कि पहले वो जो वाक़या हुआ था, मेरे ऊपर केस चला था और उसकी बिना पर मुझे जेल में डाल दिया गया, पहले उसको हल किया जाए। चुनांचे बादशाह ने उन औरतों को बुला लिया। हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम की बरात का ऐलान हो गया। जिन्होंने दावा किया था आपके ऊपर, उन्होंने ही आपकी सफाई पेश कर दी कि आप बिल्कुल साफ शफाफ हैं, आपसे कोई जुर्म, कोई गुनाह, कोई गलती सरजद नहीं हुई। अब यहाँ पे हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम ज़िक्र फरमा रहे हैं वमा उबर्रिउ नफ्सी, कि ये जो मेरी बरात का ऐलान हुआ है, मैं अपने नफ्स को बरी नहीं समझता। इन्नन नफ्सा, क्योंकि नफ्स लअम्मारतुम बिस्सूइ, वो तो सिखलाता है बुराई। नफ्स का काम तो बुराई सिखलाना है। मैं अपने नफ्स को बरी व ज़िम्मा नहीं समझता। इल्ला मा रहिमा रब्बी, मगर वो जो रहम कर दिया रब्बी, मेरे रब ने, कि मेरे रब ने मेरे नफ्स पर रहम कर दिया और उसके ऊपर रहमत करके उसको कंट्रोल कर दिया। इसकी वजह से मेरा नफ्स बच गया बुराई से, वरना मैं अपने आप को बाकमाल नहीं समझता। तो अल्लाह के नबी हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम यहाँ पर ये बात समझाना चाहते हैं कि इतने बड़े गुनाह से जो बच गया, उसमें मेरा कोई कमाल नहीं है। उसमें कमाल सारे का सारा मेरे अल्लाह का है। उसने मेरे नफ्स के ऊपर अपनी रहमत की चादर डाल दी, इसकी वजह से मैं बच गया। तो ये अल्फाज मुझे और आपको सबक दे रहे हैं कि अगर किसी मौके पर कोई नेकी हम करते हैं, हम अपना कमाल समझ के बैठ जाते हैं। वो अल्लाह के नबी हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम बता रहे हैं, नहीं बंदे, तेरा कमाल नहीं है। इंसान के पास जो नफ्स है, वो तो नफ्स गुनाह ही सिखलाता है। नफ्स 3 किस्म का है। नफ्स की 3 किस्में, नफ्स अम्मारा, नफ्स लव्वामा, नफ्स मुतमइन्ना, ये 3 किस्में हैं नफ्स की। नफ्स अम्मारा जो गुनाह की तरफ माइल करता है, जिस तरह यहाँ पर फरमाया इन्ना नफ्स लअम्मारतुम बिस्सूइ, नफ्स अम्मारा तो बुराई सिखाएगा। तो हर इंसान के पास जो नफ्स है, वो उसको बुराई की तरफ ही लेकर जाता है। हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम फरमा रहे हैं कि मुझे जो बरात हो गई और बच गया, उसकी वजह यह थी इल्ला मा रहिमा रब्बी, कि मेरे रब ने मेरे नफ्स के ऊपर रहमत डाल दी और उसने उसको बचा लिया। तो सबसे पहले नंबर पर नफ्स की किस्म है नफ्स अम्मारा। नफ्स अम्मारा उसको कहते हैं कि जो इंसान के अंदर गुनाहों की और बुरी बुरी चीज़ों की ख्वाहिशात पैदा करता है। कभी कुछ कर दिया, कभी कुछ कर दिया। और अगर इंसान उस नफ्स के खिलाफ डट कर खड़ा हो जाए, नहीं मैंने तेरी बात नहीं माननी, नफ्स कहता है सुबह सुबह सर्दी का मौसम है, छोड़ दे नमाज को, नमाज फजर का टाइम है,
नफ्स कहता है अभी तो सारी रात तू पासे मारता रहा और तुझे नींद नहीं आई, करवटें बदलता रहा, अब तो तुझे नींद आने लगी, छोड़ दे, बाद में पढ़ लेंगे उठ के। ये नफ्स अम्मारा है जो इसको गुनाह के ऊपर उबार रहा है, बुरा काम करवा रहा है इससे। लेकिन इंसान अगर उसके खिलाफ डट जाता है तो ये नफ्स अम्मारा से नफ्स लव्वामा में आ जाता है। लव्वामा का माना मुलामत करने वाला। अब इसने अपने नफ्स के खिलाफ डट गया, ये नफ्स लव्वामा बन गया। अगर इंसान से गुनाह हो गया और उसने तौबा कर ली, फिर भी इंसान का ये नफ्स लव्वामा बन गया। खुश नसीब हैं वो लोग जिन्होंने नफ्स अम्मारा से जिंदगी निकाली और नफ्स लव्वामा में ले आए। अब नफ्स लव्वामा क्या है कि गुनाह है लेकिन उसने मुजाहिदाना सिस्टम के साथ अपने आप को कंट्रोल कर लिया, तो नफ्स अम्मारा से इसने नफ्स लव्वामा में तब्दील कर लिया। इसको गुनाह हो गया, इसने तौबा कर ली, तो इसने नफ्स लव्वामा से नफ्स अम्मारा से नफ्स लव्वामा में अपने आप को तब्दील कर ली। और अंबिया अलैहिस्सलातु वस्सलाम का जो नफ्स होता है वो नफ्स मुतमइन्ना होता है, तीसरी किस्म, सबसे आला किस्म, नफ्स मुतमइन्ना। इसीलिए अल्लाह पाक फरमाते हैं कि नफ्स मुतमइन्ना में दाखिल हो जाओ। अब नफ्स मुतमइन्ना ये अंबिया अलैहिस्सलातु वस्सलाम का, और औलिया अल्लाह जो मेहनत करते हैं और मुजाहिदात करते करते पहले नफ्स अम्मारा से निकले, नफ्स लव्वामा में आए, फिर नफ्स लव्वामा में वो मेहनत करते हैं और अपने नफ्स को इस कदर कुचल देते हैं कि नफ्स उनके सामने खड़े होने का काबिल भी नहीं रहता, कभी कोई ख्वाहिश नहीं करता फिर उनके सामने। तो इनका नफ्स नफ्स लव्वामा से निकलकर फिर नफ्स मुतमइन्ना में आ जाता है। जब ये नफ्स को कुचल देते हैं, अब इनका नफ्स नफ्स मुतमइन्ना बन जाता है। और अंबिया अलैहिस्सलातु वस्सलाम के नफ्स को भी नफ्स मुतमइन्ना कहा गया। तो फर्क क्या हुआ दोनों के अंदर? ये इन्होंने अपने नफ्स को कुचल तो लिया, औलिया अल्लाह, सालिहीन, नेक लोग, इन्होंने अपने नफ्स को कुचल तो लिया, लेकिन अब भी शाइबा बाकी है कि वो किसी वक्त भी इनके ऊपर वार कर सकता है। लेकिन अंबिया अलैहिस्सलातु वस्सलाम का जो नफ्स मुतमइन्ना होता है वो मासूम होते हैं, अंबिया अल्लाह की हिफाजत में होते हैं, वहां वो किसी किस्म का भी उनके ऊपर वार नहीं कर सकता। ये है हजरत यूसुफ अलैहिस्सलातु वस्सलाम का फरमान, वमा उबर्रिउ नफ्सी, फरमाया मैं बरी नहीं समझता अपने नफ्स को, इन्न नफ्स लअम्मारतुम बिस्सूइ, क्योंकि नफ्स तो बुरी ही बातें सिखाता है, इल्ला मा रहिम रब्बी, मगर वो जो रहम कर दिया मेरे रब ने, मेरे रब ने मेरे नफ्स के ऊपर रहम कर दिया और उसके ऊपर रहमत करके उसको नफ्स मुतमइन्ना में दाखिल फरमा लिया। इन्न रब्बी गफूरुर रहीम, बेशक मेरा रब बख्शने वाला, रहम करने वाला है। उसके बाद जब इनकी बरात का ऐलान हो गया, अब बादशाह ने दोबारा पैगाम भेजा, हजरत यूसुफ अलैहिस्सलातु वस्सलाम को कि मुबारक हो, आपका केस भी हल हो गया, आपके ऊपर जो लोग दावेदार थे उन्होंने ही आपकी सफाई पेश कर दी, आपकी बारात हो गई, आपको बरी किया जाता है, आप तशरीफ लाइए। हजरत यूसुफ अलैहिस्सलातु वस्सलाम को ये पैगाम जब मिला और साथ ही बादशाह ने यह कह दिया कि हम आपको ख़ास अपना एजाज़ो इकराम भी देना चाहते हैं और अपने ख़ास मुशीरों में आपको शामिल करना चाहते हैं। पता चल गया, बहुत शोहरत हो गई, इर्द गिर्द सबको पता चल गया कि ये हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलातु वस्सलाम को जेल से निकाल कर कोई ओहदा मिलने वाला है, बहुत बड़ा प्रोटोकॉल मिलने वाला है। तो हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलातु वस्सलाम को जब जेल में पैगाम दिया गया और आपको बहुत खूबसूरत लिबास पेश किया गया कि आप जेल का कैदियों वाला लिबास उतार दें और ये वाला लिबास पहने, आपने गुस्ल फरमाया, कैदियों वाला लिबास उतार कर दूसरा खूबसूरत लिबास पहना,
پھر تمام قیدیوں کو جمع کر کے ان کے لیے دعائے خیر فرمائی اور سب کو تسلیاں دیں۔ یہ وہ وقت تھا کہ جب سب قیدی رو رہے تھے۔ حضرت یوسف علیہ السلام رہائی کا پروانہ لے کر جیل سے باہر آ رہے تھے اور سب قیدی رو رہے تھے۔ وجہ کیا تھی کہ حضرت یوسف علیہ السلام کے ساتھ قیدیوں کی پیار اور محبت کا عالم یہ تھا کہ آپ ہر وقت ان کی ایک ایک چیز کا خیال رکھتے تھے، کسی کو کسی قسم کی پریشانی نہیں آنے دیتے تھے۔ آج وہ سب رو رہے تھے کہ آپ جا رہے ہیں، ہمارا پرسان حال کون ہوگا؟ تو انسان کو اپنے معاشرے کے اندر ایسا وقت گزار کر جانا چاہیے کہ جب انسان جا رہا ہو تو سب پیچھے اس کی جدائی پہ رو رہے ہوں کہ تم جا رہے ہو، اب ہمارا کیا بنے گا۔ ایسا وقت انسان کو معاشرے کے ساتھ گزارنا چاہیے، نہ کہ ایسا وقت گزارے کہ جب وہ دنیا سے جائے یا وہ محلہ چھوڑ کر جائے تو لوگ کہیں اچھا جی بلا دور اتری، بلا تھی ہمارے اوپر اور ہمیں پریشان کرنے والا تھا، اچھا ہوا چلا گیا۔ ایسی انسان کو زندگی نہیں گزارنی چاہیے۔ حضرت یوسف علیہ السلام جیل سے باہر تشریف لائے۔ فل پروٹوکول ہے، شاہی پروٹوکول جیل سے لگا ہوا اور شاہی دربار تک آپ کو فل پروٹوکول کے ساتھ دربار میں لایا گیا۔ آپ نے بادشاہ وقت کے ساتھ ملاقات کی۔ بادشاہ کا نام تھا ریان بن ولید، یہ بادشاہ تھا، اور جس نے آپ کو خریدا تھا وہ عزیز مصر وزیر خزانہ تھا، اس کا نام تھا قطفیر۔ اب یہ جو بادشاہ مصر ہے یہ بہت ذہین و فطین آدمی تھا، تقریباً 50 کے قریب یہ زبانیں جانتا تھا۔ اس نے حضرت یوسف علیہ السلام سے ملاقات کی۔ آپ جب تشریف لائے تو آپ نے حضرت یوسف علیہ السلام نے بادشاہ وقت کو سلام کیا، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اس نے کہا یہ کون سی زبان ہے؟ آپ نے فرمایا یہ میرے باپ حضرت اسماعیل علیہ السلام کی زبان ہے۔ آپ حضرت اسحاق علیہ السلام کی اولاد میں سے تھے، اور آپ کے چچا حضرت اسماعیل علیہ السلام جو حضرت اسحاق علیہ السلام کے بھائی تھے، دوسری والدہ سے تھے، ان کی زبان عربی۔ آپ نے فرمایا یہ عربی زبان ہے اور میرے چچا حضرت اسماعیل علیہ السلام کی زبان ہے۔ اس کے بعد آپ نے بادشاہ وقت کے لیے دعا کی اور وہ عبرانی زبان میں کی۔ بادشاہ پریشان ہو گیا کہ میں 50 زبانوں کو جانتا ہوں، ان میں سے تو یہ دونوں زبانیں نہیں ہیں، یہ کون سی زبان بول رہے ہیں؟ یہ کون سی زبان ہے؟ ان کا یہ عبرانی زبان ہے۔ یہ کس کی ہے؟ یہ میرے آبا و اجداد کی، میرے باپ یعقوب علیہ السلام کی، اور ان کے والد حضرت اسحاق علیہ السلام کی، ان کے والد حضرت ابراہیم علیہ السلام کی۔ یہ ہمارے آبا و اجداد کی زبان عبرانی زبان ہے۔ اب بادشاہ تو پہلے ہی اتنا دلی میلان ان کی طرف رکھ چکا تھا اور ان کا دیوانہ اور معتقد ہو چکا تھا جب انہوں نے خواب کی تعبیر بتلائی، لیکن اب جب آپ نے 2 زبانوں کے ساتھ ان کے بات کی، اور بادشاہ نے جو 50 زبانیں جانتا تھا مختلف زبانوں سے حضرت یوسف علیہ السلام سے بات کی، تو آپ نے ہر زبان کے اندر اس سے گفتگو کر لی۔ بادشاہ اور زیادہ حیران ہو گیا، اور بادشاہ کے دل کے اندر آپ کی عزت، مرتبہ، فضیلت وہ بڑھتی جا رہی ہے۔ اب اس نے کہا کہ جناب آپ نے میرے خواب کی تعبیر بتلائی، لیکن وہ واسطے کے ساتھ تھی، اب میں چاہتا ہوں کہ آپ میرے خواب کی تعبیر میرے سامنے مجھے ڈائریکٹ بیان کریں۔ آپ نے فرمایا ٹھیک ہے۔ آپ نے فرمایا کہ ٹھیک ہے، پہلے میں خواب کی تعبیر سے پہلے آپ کا خواب نہ بیان کر دوں؟ میں کہا بھائی بیان کر دو۔ اب اس وقت جیل کے اندر یا وہاں وزیروں کے سامنے، مشیروں کے سامنے بادشاہ نے جو خواب ذکر کیا تھا وہ تو اتنا ہی تھا کہ میں نے
7 گائے دیکھی جو موٹی تازی تھیں اور 7 گائے دیکھی جو دبلی پتلی تھی، دبلی پتلی موٹیوں کو کھا گئی۔ اب حضرت یوسف علیہ السلام کیا فرما رہے ہیں کہ آپ نے خواب میں یہ دیکھا تھا کہ دریائے نیل جو مصر کا دریا ہے اس میں سے 7 موٹی تازی گائے نکلی اور ان کے تھن دودھ سے لبریز تھے، وہ موٹی تازی تھی، چمڑا خوب تھا، گوشت خوب تھا، خوبصورت تھیں، اور ساتھ ہی کیچڑ تھا اور اس کیچڑ میں سے 7 دبلی پتلی مریل قسم کی گائے نکل آئی، اور ان مریل قسم کی گائیوں نے آ کر ان کے اوپر حملہ کر دیا، موٹی تازی گائیوں کے اوپر، اور یہاں تک کہ ان کی جو گوشت تھا اس کو نوچ نوچ کر ٹکڑے ٹکڑے کر دیا، اور سارے کا سارا گوشت وہ مریل گائے سب کھا گئی۔ بادشاہ تو بہت حیران ہو گیا، کہتا ہے جناب یہ خواب میں نے تو کسی کو سنایا ہی نہیں، اتنی تفصیل میں نے کسی کو بتائی ہی نہیں۔ کہا آگے سنیے، جو آپ نے دوسری چیز خواب کے اندر ذکر کی تھی کہ میں نے دیکھا ہے 7 بالیاں ہیں جو کہ سبز ہیں اور 7 بالیں خشک ہیں، یہ خشک والی سبز کے اوپر لپٹ جاتی ہیں اور ان کو کھا لیتی، ان کو بھی خشک کر دیتی۔ اس کی تفسیر یہ ہے کہ ایک ہی پودا تھا، اس پودے میں آپ نے دیکھا کہ 7 بالیاں سبز ہیں اور اسی میں سے ہی 7 بالیاں خشک نکل آئیں۔ یہ جو خشک تھیں ان کے کچھ پتے سبز بالیوں کے اوپر گرے اور پھر ان کو بھی آگ لگ گئی اور سب کی سب ختم ہو گئیں۔ وہ اور حیران ہو گیا، کہتے ہیں کہ یہ آپ کو باتیں کس نے بتائیں؟ آپ نے فرمایا میرے اللہ نے مجھے بتائیں۔ اب وہ بہت معتقد ہو گیا۔ اب اس نے کہا جی اب اس کی تدبیر کیا ہوگی؟ آپ نے وہی تدبیر جو کل کے سبق میں گزری آپ نے ساری ارشاد فرمائی۔ اب کہنے لگا جناب یہ تو بہت مشکل کام ہے کہ پورے ملک کا یہ سسٹم کیا جائے۔ حضرت یوسف علیہ السلام نے مشورہ دیا کہ دیکھو اب ہم نے یہ کرنا ہے کہ پورے ملک میں اعلان کروا دینا ہے یہ جو 7 سال ہیں یہ خوب فراوانی کے ہیں، خوب بارشیں ہوں گی ان میں، ان کے اندر غلہ خوب آئے گا، تو اعلان کروا دو پورے ملک کے اندر کہ سبھی لوگ خوب کاشتکاری کریں، خوب غلہ اگائیں، دوسری فصلوں کو چھوڑ دیں، غلہ خوب اگائیں، اور اس غلہ اگانے میں جتنی فصلیں ان کے پاس آئیں گی اس میں سے 5واں حصہ فصل کا اس کو اپنی یہ جو بالیاں ہیں اور سٹے ہیں انہی کے اندر ہی ان کو چھوڑ دیا جائے اور ان کو وہاں سے نکالا نہ جائے۔ ہر سال 5واں حصہ اسی طریقے سے محفوظ رکھا جائے۔ جب ہر گھر ہر خاندان اپنا 5واں حصہ محفوظ رکھیں گے تو 7 سال گزرنے کے بعد آگے 7 سال قحط سالی کے آئیں گے، ان کے اندر ہر سال کا ان کے پاس غلہ موجود ہوگا، یہ نکالتے جائیں گے اور کھاتے جائیں گے، آپ کو عوام اور رعایا کی کوئی پریشانی نہیں ہوگی۔ باقی جو آپ کی اپنی سرکاری زمین ہوگی ان کے اندر بھی خوب غلہ کاشت کریں، اور جو آپ کو ٹیکس موصول ہوگا رعایا کی طرف سے اس کو بھی سنبھال کے رکھیے۔ اس کا فائدہ کیا ہوگا کہ یہ جو قحط سالی 7 سالوں کے بعد آنی ہے یہ صرف ملک مصر میں نہیں آنی بلکہ ارد گرد کے جتنے علاقے ہیں وہاں بھی ساری جگہ پر قحط سالی آئے گی۔ لوگ آپ سے غلہ لینے آئیں گے، آپ پیسوں کے ساتھ ان کو غلہ بیچیں گے، جب ان کو بیچیں گے تو پھر آپ کو پیسے حاصل ہوں گے اور ملک مصر کا خزانہ اس قدر پیسوں سے بھر جائے گا کہ کبھی بھی ان کے پاس اتنا پیسہ جمع نہیں ہوا اس خزانے کے اندر جتنا پیسہ ابھی جمع ہوگا۔ بادشاہ کہتا واہ بھی واہ یہ تو کمال ہو گئی، اب یہ کام کرے گا کون؟ تو حضرت یوسف علیہ السلام نے اپنے آپ کو پیش کر دیا کہ میں اس کام کو کر سکتا ہوں، مجھے تجربہ ہے۔ اس نے کہا ٹھیک ہے۔ اب مفسرین اکرام فرماتے ہیں کہ یہ عہدہ بہت بڑا تھا، وزارت خزانہ کا عہدہ تھا، وہی عہدہ جو پہلے عزیز مصر کے پاس تھا جس نے آپ کو خریدا تھا، یہ وہ عہدہ تھا۔
تو بادشاہ نے یہ کیا کہ 1 سال تک آپ کو اپنے پاس رکھا، وہ عزیز مصر سے آپ کا تعلق بالکل ختم کر دیا۔ جب آپ کو اپنے پاس رکھا، اب وہ یہ چاہتا تھا کہ یہ اتنا بڑا عہدہ ہے تو اس سے پہلے میں ان کی جانچ پڑتال کر لوں اور ان کے ساتھ اٹھنا بیٹھنا اور ان کے سارا طریقہ کار دیکھ لوں، پھر مجھے پتہ چل جائے گا کہ یہ اتنا بڑا عہدہ چلا لیں گے یا نہیں چلا لیں گے۔ 1 سال کے بعد پوری ایک تقریب نمائی کی گئی، شاہی خاندان کے جتنے لوگ تھے ان کو بلایا گیا، وزیروں کو، مشیروں کو، سب کو بلا کر بادشاہ نے اپنے تخت پر ان کو بٹھایا اور بٹھا کر اپنا تاج اتار کے ان کے سر پر رکھ دیا، اور اس نے کہا کہ آج کے بعد وزیر خزانہ بھی آپ ہیں، عزیز مصر بھی آپ ہیں، اور میرے جتنے کام ہیں یہ بھی سارے آپ، ہمارا کام صرف سائن کرنا ہوگا، آپ سب کے سب منظوریاں دیتے جائیں گے، ہم صرف پاس کریں گے، بس اور کوئی کام نہیں۔ ریٹائرمنٹ لے لی بادشاہ۔ اب وہ جو وزیر خزانہ تھا قطفیر، اس کا انتقال ہو گیا، اب زلیخا بیوہ ہو گئی۔ تو زلیخا نے جس وقت آپ کو جیل سے لے کر شاہی دربار تک پروٹوکول مل رہا تھا وہ دیکھ رہی تھی، اور وہ دیکھ کر یہ کہہ رہی تھی کیا بات ہے، اللہ تعالیٰ نے کیا پروٹوکول دیا، اور یہاں تک اس نے کہہ دیا کہ جو لوگ اپنی پاکی کا خیال رکھتے ہیں ان کو اللہ جیل سے نکال کر شاہی پروٹوکول سے نوازتے ہیں، اور جو اپنی پاکی کا خیال نہیں رکھتے، گناہوں کی طرف متوجہ ہوتے ہیں، ان کو اللہ شاہی خاندان سے نکال کر ذلیل کر دیتے ہیں۔ اپنی طرف اشارہ کر دی اور بڑی مایوسی کا اظہار کیا کہ میں نے یہ کیا کیا اور کہاں تک بات چلے گی۔ اب بادشاہ وقت نے جب وزیر خزانہ اس کا انتقال ہو گیا تو زلیخا کے ساتھ حضرت یوسف علیہ السلام کی شادی بھی کر دی۔ تو آپ کو اللہ تعالیٰ نے یہاں سے اولاد بھی عطا فرمائی، 2 بیٹے اللہ تعالیٰ نے زلیخا سے حضرت یوسف علیہ السلام کو عطا فرمائے۔ ایک کا نام تھا افراہیم، الف فا را الف اور ہا 2 چشمی یا اور میم، افراہیم، اور دوسرے کا نام تھا منشا۔ افراہیم کو اللہ تعالیٰ نے ایک بیٹا عطا فرمایا، انہوں نے اس کا نام رکھا نون۔ ان کو اللہ تعالیٰ نے آگے بیٹا عطا فرمایا، اس کا نام انہوں نے رکھا یوشا۔ یہ وہ یوشا ہیں جو حضرت موسیٰ علیہ السلام کے رفیق سفر تھے جب آپ حضرت خضر علیہ السلام سے ملنے کے لیے گئے تھے۔ حضرت یوشا بن نون علیہ السلام جو حضرت موسیٰ علیہ السلام کے وفات کے بعد اللہ کے نبی بن گئے تھے۔ اور اس ابراہیم کو اللہ تعالیٰ نے ایک بیٹی عطا فرمائی جس کا نام رحمت رکھا گیا۔ یہ وہ رحمت بی بی ہیں جو بعد میں حضرت ایوب علیہ السلام کی زوجہ محترمہ بن گئی تھی۔ وقال الملک ائتونی، اور کہا بادشاہ نے ائتونی، لے آؤ اس کو میرے پاس، ائتونی بھی، اس کو میرے پاس لے آؤ، استخلصہ لنفسی، اس کو میں خاص رکھوں گا اپنے لیے، یعنی اس کو میں خاص اپنے لیے رکھوں گا، اپنا سیکٹری اور اپنا خاص جو ساتھ ہوگا، ساتھ پرسنل سیکٹری ہوگا، وہ اس کو بنا لوں گا۔ لیکن آگے کیا ہوا؟ فلما، پھر جب کلمہ، بات چیت کی ان سے، قالا، کہنے لگا، انکا، بے شک آپ، الیوم، آج کے دن، لدینا، ہمارے پاس، مکین امین، بڑے عزت اور مرتبے والے ہیں۔ کیا بات ہے آپ کی، آپ تو بہت باوقار اور امانت دار آدمی ہیں، بڑی تعریفیں کر دی اس میں۔ اب اگلی چیزیں قرآن پاک میں یہاں پر نہیں ہیں، میں نے ساری عرض کر دی۔ پھر بات آ گئی کہ یہ سارے جو آپ نے مشورے دیے یہ کام کرے گا کون؟ تو قال، فرمایا حضرت یوسف علیہ السلام نے، اجعلنی علی خزائن الارض، مجھے مقرر کر دو زمین کے خزانوں پر، خزانے کے جتنے معاملات ہیں اور زراعت کے جتنے معاملات ہیں ان کے اوپر مجھے مقرر کر دو۔ انی حفیظ علیم، میں خوب جاننے والا ہوں، انی حفیظ، نگہبان ہوں، علیم، خوب جاننے والا ہوں، میں نگہبان بھی ہوں اور خوب جاننے والا بھی ہوں۔
यानी अमानतदारी का भी इजहार कर दिया और अपने इल्म का भी इजहार कर दिया कि मैं इसको कर सकता हूँ। यहाँ पर एक सवाल पैदा होता है छोटा सा, क्या अपने आप को इतने बड़े ओहदे के लिए पेश करने की इजाज़त है जैसे हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने अपने आप को पेश कर दिया? तो मुख्तसर जवाब इतना ज़हन के अंदर रखें कि अगर मुकाबले के अंदर इंसान को पता चल रहा हो कि और कोई बंदा ये काम नहीं कर सकेगा, अगर कोई करेगा तो नुकसान का खतरा है और अवाम और रियाया का नुकसान हो जाएगा, इसलिए मैं अगर इस काम को करूं तो मैं बेहतर तरीके से करके अवाम को फ़ायदा दे सकता हूं, तो ऐसी हालत में इंसान के लिए इजाज़त है कि अपने आप को पेश कर दे कि मैं इस काम को कर सकता हूं ताकि अवाम और रियाया की खुशहाली और फ़ायदेमंद साबित हो सके। वकज़ालिक मक्कन्ना, इसी तरह मक्कन्ना हमने कुदरत दी ली यूसुफ़ा, हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम को फिल अर्ज़, ज़मीन में। यहाँ ज़मीन से मुराद ज़मीन मिस्र है। ऊपर ख़ज़ाइनिल अर्ज़ में भी अर्ज़ से मुराद अर्ज़ मिस्र है कि अल्लाह ताला फरमाते हैं इस तरीके से हमने अर्ज़ मिस्र में, ज़मीन मिस्र में हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम को कुदरत और रहाइश दे दी। यतबव्वअ मिन्हा हैसु यशाउ, कि आप यतबव्वअ जगह पकड़ें, रहाइश पकड़ें, मिन्हा यहाँ ज़मीन मिस्र में, हैसु यशाउ जहाँ चाहें। अब पूरा मुल्क इनके कंट्रोल में आ गया कि पूरे मुल्क के अंदर जितना भी मामलात थे वो सारे के सारे मुल्क के वज़ीर ख़जाना और बादशाह बन गए। और जो बादशाह वक़्त था वो आपके हाथ पर ईमान ले आया और कुछ वक़्त के बाद बादशाह का भी इंतकाल हो गया, तो आप कुल्ली तौर पर पूरे मुल्क के बादशाह वक़्त और वज़ीर ख़जाना और तमाम ओहदों पर फायज हो गए। नुसीबु बिरहमतिना, हम अता करते हैं अपनी रहमतें, मन नशाओ जिसको हम चाहते हैं, वला नुज़ीउ अज्रल मुहसिनीन, और हम ज़ाया नहीं करते नेकी करने वालों का अजर, वला अज्रुल आखिरति खैर, लेकिन आखरत का अजर ये बेहतर है, लिल्लज़ीना आमनू, ईमान वालों के लिए, वकानू यत्तकून, और जो उनके लिए, वकानू यत्तकून जो रहे मुत्तकी बनकर, जो परहेज़गार बनकर रहे, उनका अजर आखरत में वो बेहतर है। अल्लाह इशारा ये देना चाहते हैं आखिरी आयत मुबारका में, दुनिया में हम किसी का नेक अमल को ज़ाया नहीं होने देते। दुनिया में नेक अमल के असरात, दुनिया में नेक अमल के फ़वाइद, दुनिया में नेक अमल के फ़ज़ाइल, ये सब कुछ इंसान को दुनिया के अंदर भी ज़ाहिर होता है, लेकिन असल तो वाला अज्रुल आखिरत खैर, आखिरत का अजर ही बेहतर होगा ईमान वालों के लिए और मुत्तकी लोगों के लिए। तो असल इंसान के पास आखिरत का अजर होगा। तो अल्लाह ताला समझाना ये चाहते हैं दुनिया में भी हम देते हैं, लेकिन असल तो हम प्रोटोकॉल और एजाज़ व इकराम और इनामात ये आखिरत के अंदर देंगे। तो आखिरत की नीयत से इंसान जब अमल करता है, अल्लाह दुनिया भी संवार देते हैं, अल्लाह आखिरत भी संवार देते हैं। अल्लाह हमें अमल की तौफीक अता फरमाएँ। आमीन। वमा अलैना इल्लल बलागुल मुबीन।